अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। तो कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और फाइनली इस नावल की धमाकों वाली एपिसोड स्टार्ट होने वाली हैं। तो बहुत ही एक दो मोमेंट्स बहुत ज़्यादा वाले भी हैं और बहुत ही प्यारी एपिसोड है। तो सब कुछ है आज की एपिसोड में, बहुत कुछ है, मतलब दिल की धड़कनें आपकी तेज़ होने वाली हैं। नावल बिल्कुल यू टर्न लेने वाला है, ये आपको आज की एपिसोड पढ़कर पता चलेगा। बहुत ही खूबसूरत है, सेटिस्फाइंग एपिसोड है। ठीक है, तो मज़ीद टाइम ज़ाया किए बिना मैं आपको लेकर चलती हूँ आज के एपिसोड की तरफ। नावल आतिशम बाय असमरवा मिर्ज़ा, एपिसोड 32। लेट्स स्टार्ट। चिट्ठी ना कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। ये तंगो तारीख गली थी जिसको बूर करते वो भारी बूटों वाला भारी भरकम रईस किंग नामी शख्स अपने पीछे गार्ड्स की 6 रुकनी टीम के संग रौनक और रखड़ के संग चल रहा था। शायद यहाँ सिंध के एक गैर मारूफ गांव में बजरूरी नाम की पुरानी हवेली के जिंदान में इस शख्स ने किसी की कमजोरी दबोच रखी थी। यहाँ सन्नाटा था, तारीकी थी, हर तरफ स्याह दीवारें, जालों से अटी हुई मुख्तलिफ शक्लों से सजी भद्दी दीवारें। हवेली की खस्ता हाली इस कदर थी कि देखने वाला अंदर दाखिल होते कतराता कि क्या खबर कब ये छत मलबे की तरह सर पर आ गिरे। वो 4 दीवारी वाला बड़ी बड़ी सलाहों वाला एरिया था जिसकी 3 तरफ बड़ी बड़ी मजबूत दीवारें थी और एक तरफ लोहे की जालियां। किंग ने बाहर लगे बटन को प्रेस किया तो एक दीवार 2 हिस्सों में तकसीम होती रास्ता बनाती चली गई। वो अंदर दाखिल हुआ जहां ठक ठक की भयानक आवाज किंग समेत उसके सब गार्ड्स ने सुनी। किंग समेत उसके लोगों ने अपनी अपनी बंदूकें संभाल ली कि कहीं यहाँ का कैदी 14-15 साल की अनथक मेहनत के बाद भागने की तैयारी ना कर रहा हो। लेकिन जैसे जैसे किंग आगे बढ़ा, इन सब ने देखा एक भारी भरकम आदमी हाथ में लोहे का हथौड़ा लिए लोहे को ही पीट रहा था। उसकी बाजुओं की मोटी मोटी रगें जिन पर पसीना तैर रहा था हर कसरत भरे वार पर फूल जाती। उसका टैंक टॉप और ट्राउजर में मलबूस वजूद लोहे की मिसल था। उसके लंबे लंबे उलझे मैले सर के बाल, गर्दन से नीचे तक जाती उलझी दाढ़ी, स्याह ढीला सा ट्राउजर। उसके कपड़े इतने मैले थे कि स्याही जगह जगह से उड़ चुकी थी, भूरे रंग में बदल गई थी। किंग ने अपने इस खूनहार जानवर को देखकर मस्त कहकहा लगाया। किंग के साथ इस जैसा एक और छठा डॉन भी था। ये 2 बहुत बड़े गैंगस्टर थे। ये तो हर साल मजीद ताकतवर हो जाता है किंग, कब तक कैद रखोगे इसे? मार दो अब, दे दो इसे इसकी सजा। वो अजमल पाशा था जिसने किंग को इस कैदी की ताकत से डरकर एक सलाह दी थी। 14 साल की कैद भी इसे कमजोर ना कर सकी। काश इसे मारना मुमकिन होता, पर क्या करूं, इसकी ताकत, इसका पागलपन और इसकी ललकार कब्र में दबने वाली चीजें नहीं। हम गद्दारों को काट देते हैं, पर ये मेरी जिंदगी में आया पहला गद्दार है जिससे आपन को उन्स हो गया था। लेकिन क्या फायदा हुआ इसे कैद करने का? ये कमीना अपने से ज्यादा मोहलिक साथी पीछे छोड़ आया, और वो साथी, क्या फायदा हुआ इसे पकड़ने का? ये कमीना अपने से ज्यादा मोहलिक साथी पीछे छोड़ आया, और वो साथी इस हरामजादे से 100 हाथ आगे निकला। इस पर तो हमारा बस था, लेकिन उस दूसरे कुत्ते पर बस तो दूर हमारी नजर तक नहीं है। लेकिन अब इसका मजीद जिंदा रहना खतरा महसूस हो रहा है। तुमने न्यूज़ सुनी ना एएसपी अजर सयाल की? किंग के लहजे में अजीब सा खौफ हलकोरा था। तभी इन 2 की बातें सुनता वो कैदी मुस्कुराता हुआ अपनी स्याह आंखों से सलाहों के ठीक पास खड़े किंग को देखता भारी कदम उठाता। जब करीब आया तो इन 2 की आंखों में यूं खौफ था जैसे वो इंसान नहीं, कोई मोहलिक दरिंदा हो। मेरा साथी तुम्हारे हर आदमी को चुन चुन कर मारेगा किंग। शुरुआत इस जनरल, उसकी गंदी औलाद और फिर 3 जलील मिनिस्टर से हो गई है। मैं मरूं या जीऊं कोई फर्क नहीं पड़ता।
مر گیا تو تم دو مریل آدمیوں سے متسانڈ کی میت اٹھائی نہ جائے گی، اور اگر زندہ یہاں سے بچ کر نکلا تو ان مدت سے نکارا ہاتھوں میں اتنی قوت ہوگی کہ بنا ہتھیار بھی پھونک مار کر اگلے کا جبڑا ہلا دوں۔ اب تو سوچ رہا ہوگا اتنی سیکیور جگہ قید ہو کر بھی مجھے ان سب کی موت کا کیسے پتہ چلا؟ اندر آ تجھے اپنے جاسوس سے ملواؤں۔ وہ شخص بالکل چہرے اور سر کے بالوں میں غرق ہو کر بھی دہشت کا چلتا پھرتا جہاں تھا۔ کنگ نے خود کو اندر جانے کی حامی نہ بری کنگ نے خود تو اندر جانے کی حامی نہ بری لیکن اپنے ایک آدمی کو اندر جانے کا کہا۔ جو گن اس شخص پر تانے سے پیچھے کی ان سلاحوں کے اندر گیا تو وہاں چھوٹے سے روشن دان میں ایک کبوتر بیٹھا تھا۔ سر یہاں کبوتر ہے، اس آدمی نے فوری اطلاع دی۔ مار دے سالے کو، کنگ نے نفرت سے حکم دیا، اور اس سے پہلے کنگ کا آدمی اس کبوتر پر گولی برساتا قیدی کے ایک خاص اشارے پر وہ کبوتر پھرتی کے سنگ گولی کے وار سے بچ کر وہاں سے اڑ گیا۔ یہ روشن دان بند کرو فوراً، کنگ نے گرا کر اپنے لوگوں کو حکم دیا۔ تجھے سانس بھی میری فراہم کی آکسیجن سے آئے گی، تجھے تیرے ساتھی کی لاش ملے گی، اور باخدا تو زندہ بھی اسی لیے ہے کہ اس کی لاش اپنی آنکھوں سے دیکھ سکے۔ بہت جلد وہ دوسرا آتشم میرے ہاتھ لگے گا، تجھے تیری غداری کی وہ سزا دے گا کنگ کہ دوبارہ کوئی کنگ کو دھوکہ دیتے ہوئے 100 بار سوچے۔ تجھے میں سسک سسک کر موت کی بھیک مانگتے دیکھوں گا۔ پھر کنگ کی خشونت بھری دھاڑ اس سنسان حویلی کے در و دیوار کو لرزا رہی تھی، جبکہ وہ قید سلاسل کا اسیر درویشانہ مسکرایا۔ اس نے کبوتر کے ہاتھ آخری پیغام اپنے ہم نفس تک ارسال کر دیا تھا۔ اب اس شخص پر یہ آخری روشن دان، یہ آخری امید کی کرن بند بھی ہو جائے تو اسے کوئی پرواہ نہ تھی۔ اس نے ایک آخری بار اس بند ہوتے روشن دان سے نظر آتے صبح کے آسمان کو دیکھا تھا۔ چند آنسو اس کی داڑھی میں آنکھوں سے گر کر کھو گئے تھے۔ اس کی سیاہ آنکھوں میں ویسا حزن تھا جو جان سے بڑی قیمت دینے والوں کی آنکھوں میں ہوتا ہے۔ تم نے ظالم دنیا سے مجھے بچانے کی بہت کوشش کی، پر میں تمہیں بچانے کی کوشش میں اتنا مصروف تھا دوست کہ تمہاری کوئی کوشش کامیاب نہ ہونے دے سکا۔ تمہیں میرا آخری پیغام مل جائے بس۔ یا اللہ، اس کبوتر کی خیر کرنا۔ کنگ اور اس کے لوگ وہ روشن دان بند کیے چلے گئے، مگر اس شخص نے پھر بھی سر اٹھا کر غائبانہ آسمان کو دیکھتے ایک التجا روانہ کر دی تھی، ایک عرضی اس 7 آسمانوں کے مالک کی طرف۔ پھر سے اس شخص کے فولادی ہاتھ نے وہ من وزنی ہتھوڑا اٹھایا اور لوہے کے نہ ٹوٹنے والے بلاک پر پوری قوت سے برسانے لگا۔ فرق اتنا تھا کہ اب اس دنیا کے سب سے مضبوط لوہے کے بلاک پر نشان آنے لگے تھے۔ ٹھیک ہے، ہم یہ سب جلد شروع کریں گے۔ دور افق پار ایک بھرپور صبح روشن تھی۔ باسل ماہیل اسی رات کے خلیے میں ہی کمرے سے ملحقہ بالکنی میں کھڑا پہاڑوں کے اس نگر میں گھلتی صبح کی روشنی محسوس کرے کسی سے ہم کلام تھا۔ پھر کال بند کر دی گئی۔ اس شخص کی آنکھوں کے کنارے سرخائی کھلنے لگی۔ ذہن کی اسکرین پر کچھ دردناک منظر کسی فلم کی طرح چلنے لگے۔ تجھے ڈر ہے نا مار کہ وہ لوگ مجھے مار دیں گے؟ اگر میں ہی تجھے مار دوں یہ لڑائی ختم ہوگی؟ اس کو اپنا ہی ہیولا یہ بولتے دکھائی دیا۔ تو نے تو کہہ کر ہی مار دیا میری جان۔ جواباً کوئی مست کہکہا لگا کر ہنسا۔ اس ہنسی کی تڑپ آج بھی باسل کی آنکھوں میں کھلی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کرب میں مبتلا وہیں جمع کھڑا تھا۔ ایک نئی صبح بھرپور انداز میں آ چکی تھی، اور ہیرا رات سو نہ سکی تبھی 8 بجے تک اٹھ گئی۔ آنکھ کھلتے ہی سے اپنے میٹرس کے پاس پڑا ایک روز اور کارڈ نظر آیا۔ وہ آنکھیں رگڑتی اٹھ بیٹھی۔ وہ گلاب کا موسمی سا پھول تھا، لمبی ٹہنی اور پتوں کے ساتھ۔ ہیرا نے اسے چھو کر دیکھا، پھر وہ کارڈ کھول کر پڑھنے لگی۔ آئی لو یو۔ وہ ہینڈ رائٹنگ بارس کی تھی۔ ہیرا کو پہچاننے میں ذرا بھی مشکل پیش نہ آئی۔ بارس کا یہ ایکٹ اسے اچھا لگا، لیکن بہرحال وہ خوش ہو ایسا بھی نہ تھا۔ اس نے وہ روز وہیں سائڈ ٹیبل پر رکھ کر ساتھ کارڈ بھی رکھتے اٹھ کر اپنے قدم واش روم کی طرف بڑھائے۔ وہ ذرا جاگنگ کے لیے جانے والی تھی، تبھی ٹریک سوٹ پہنے، سنیکرز جمائے، بالوں کی ٹیل پونی بناتی وہ کمرے سے نکل کر پیلس سے نکلتی گیٹ کی طرف جا رہی تھی۔ جب باسل نے بالکنی میں کھڑے ارد گرد کا نظارہ لیتے اس پر نگاہ پڑتے ہی سے آواز لگائی۔ وہ وہیں سے گردن گھمائے پلٹی، پھر گردن اٹھا کر بالکنی سائڈ کھڑے باسل کو دیکھنے لگی۔ کہاں جا رہی ہے میری گڑیا؟ باسل کے پیار سے پوچھنے پر وہ برے سے موڈ میں اس کے مقابل ہوتی ذرا نیچے کی طرف آ رکی۔ موڈ اچھا نہیں تو چہل قدمی کرنے۔
मॉर्निंग वॉक और जॉगिंग करने जा रही हूँ। बाबा के साथ जाने का प्लान था पर वो अकेले चले गए एज यूजुअल। वो मुरझाई हुई बोली थी। बासिल ने वही लोहे की बनी जाली वाली रेलिंग पर बाजू टकाए बगौर हिरा की जानिब देखा, फिर अपना मूड बनाता सीधा खड़ा होते मुस्कुराया। ओके 5 मिनट वेट करो, मैं चेंज करके आया। वो इसे मुस्कुराकर पाबंद करे पलटने लगा जब वो हैरत से हंसी। बासिल के कदम थमे। मेरे इतने बिजी बाई को फुर्सत है बीवी और काम से? वो जाते जाते वापस पलटा तो हिरा की उदास आंखों को देखने लगा। बहुत कुछ था इनमें, शिकवा, दर्द और तड़प। तुम्हारे लिए तो जान भी हाजिर। वेट फॉर मी लिटिल ह्यूमन। शफकत और मोहब्बत से वो हिरा से जिस तरह मुखातिब था, वो अपना बिगड़ा मूड अच्छा महसूस कर रही थी। मुस्कुराकर ओके कहती बासिल के रूम में जाते ही खुद भी गेट की तरफ दौड़ी। वो अंदर रूम में आया तो काउच पर अजर बैठी लैपटॉप खोले साथ इंस्पेक्टर हान से कॉल पर बिजी थी। विलियम के बारे में इंफॉर्मेशन मिली थी। है तुम नाश्ता कर लेना, मैं आधे घंटे तक आकर तुम्हें ऑफिस ड्रॉप कर दूंगा। हिरा के साथ वॉक के लिए निकल रहा हूँ। बासिल ने झुककर मसरूफ लेडी का आसूदगी से सर चूमा, जिस पर वो जवाबन मुस्कुराकर सर हिलाए वापस काल पर मतवज्जा हुई, जबकि बासिल अपना ट्राउजर शर्ट उठाए चेंज करने को सा। उसके घर जाओ, मोहल्ले और इर्द गिर्द से भी उसके बारे पूछ कुछ करो, जहाँ है उसे खोद कर निकालो। मेरे आने से पहले वो ऑफिस में हथकड़ियाँ पहने मौजूद हो। उसके अलावा आतिशम की कोई अपडेट? अजर ने तमाम मामला तहम्मुल से सुने, संजीदगी से इस्तफसार किया, और तभी उसका फ़ोन प्राइवेट नंबर से ब्लिंक हुआ। अजर कान से फ़ोन हटाकर इस आए मैसेज को देखते कान से फ़ोन वापस लगा गई। 10 बजे तक एक मीटिंग अरेंज करें। ये जितनी भी लोकेशंस हैं, इनके आसपास के सब थानों के इंचार्ज से मिलना है मुझे। सी यू। अजर ने ऑर्डर देते ही कॉल कट की, जबकि बेकरारी से वो प्राइवेट नंबर ओपन किया। आतिशम का मैसेज था। अजर ने पढ़े बगैर एक नज़र बंद वॉशरूम के डोर पर डाली। फिर सर झटक कर इसने आतिशम का पैगाम ओपन किया। हेलो डार्लिंग का मैसेज पढ़ने की देर थी कि इसी प्राइवेट नंबर से कॉल आने लगी। अजर ने फौरन से कॉल पिक की। हे स्वीटी, मैंने तेरा खुदा अपने लिए बचाया है। तेरा कैरियर ख़त्म हो जाता तो मैं तुझसे अपने कानूनी मतलब कैसे निकाल सकता था अजर डार्लिंग। मैंने सोचा अभी तक तेरे इंस्पेक्टर हान शिकायती टट्टू ने तुझे बता दिया होगा मेरा कारनामा, तो कहीं तू मेरे प्यार में न पड़ जाए। तुझे याद दिला दूं, घर और शोहर वाली है तू। है कॉल इसलिए की है डार्लिंग कि आज रात तू मेरे साथ डिनर करेगी। मेरी टीम में तेरा प्रॉपर वेलकम है आज। ये तेरी ड्यू पार्टी भी थी। डिनर के बीच हम कुछ अगला अहम डिस्कस करेंगे। और हाँ, इन सब बच्चों की एग्जैक्ट लोकेशन मैं दूंगा और बदले में तुझे मेरा एक साथी जेल से भगाना होगा। वही भारी मनहूस आवाज जिसे सुनकर अजर का सारा मूड खराब हुआ। वो फंकार उठी। विलियम की बात कर रहा है, जिसे मेरे लोग पकड़ने निकल चुके हैं? अजर ने सर्द महरी से इस्तफसार किया। इस बार एक खनकता सा कहा बुलंद हुआ। हाँ ना, क्योंकि उसे मेरे बारे में सब पता है। अब इसे तुम वहशियों के सुपुर्द थोड़ा छोड़ सकता हूँ। उसका बॉडी काफी तैयार है तेरी वाह के लिए। आतिशम की आवाज में साफ शैतानियत हलकोर रही थी। मैं इन सब बच्चों की लोकेशन आज ही ट्रेस करूंगी, और वो भी बिना तेरी मदद के। तेरा विलियम तो गया भाड़ में। और हाँ, अपनी पार्टी रख अपनी जेब में। अब तुझे मेरे लोग डील करेंगे। मुझसे राब्ता मत करना मनहूस। मैं अब तक तुझसे खुद डील कर रही थी, क्योंकि मुझे शक था तू बासिल है, लेकिन तू कोई तीसरी गलाजत है, इसलिए अब हमारे बीच मेरे लोग होंगे। तेरे इस प्राइवेट नंबर की इंटेलिजेंस को ईमेल भेज दी है, तुझे जल्द पकड़ूंगी। वो आगे से गराती जिनजादी की तरह दहाड़ी, जबकि उसकी आवाज की दहशत आतिशम के कहकहे की वहशत तले दब गई। अगर तू डिनर पर ना आई तो अब की बार तेरी सबसे प्यारी चीज तबाह होगी, समझ आई? और मैं आतिशम हूँ, तेरा सारा इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट अपनी जेब में लेकर घूमता हूँ। वो मकरू अंदाज में हंसना रोक सीधा सबौ धमका गया। और जर के पास ऐसी क्या प्यारी चीज थी आखिर? मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी कमीने। वो हल्की बल चीखी। मैं भी नहीं छोड़ूंगा। अगर तू विलियम को नहीं छोड़ेगी तो अपने ऑफिसर्स की आज मैयतें देखने के लिए तैयार रह। सिर्फ इस शर्त पर विलियम तेरे हाथ आने दूंगा। इसे मेरी तरफ से तेरे लिए एक पब्लिक स्टंट समझ। तूने आतिशम के सबसे खास आदमी को पकड़ लिया है, ये खबर तुझे इज्जत दिलाएगी, समझ गई? वो अपना हुक्म सादर किए कहकर कॉल कट कर गया, और अजर इससे पहले गुस्से से फोन दीवार पर मारती बासिल ट्रैक सूट पहने नक्सक मॉर्निंग वॉक के लिए तैयार वॉशरूम से निकला
تو اجر کی نظر اس کے ہاتھ میں موجود اس کے فون پر گئی جس کی لائٹ آن تھی۔ اجر کا دماغ سنسنایا پر وہ خود کو مزید باسل کے لیے شکی ہونے سے روک رہی تھی۔ اسے اپنے اس قدر گندے موڈ کو بحال کرنے کے لیے باسل تھوڑی دیر درکار تھا۔ میں آتا ہوں اجر، وہ دروازے کی طرف بڑھا ہی جب اجر نے قریب جا کر اس کی مضبوط بازو آہستگی سے پکڑی۔ وہ گھوم کر پلٹا اور سوالیہ نظروں سے اجر کو دیکھنے لگا۔ سب ٹھیک ہے؟ باسل نے ہاتھ اس کے چہرے سے جوڑتے اس کی تکلیف میں ڈوبی آنکھیں دیکھے بے حد فکر سے پوچھا تو وہ جبرن سا سر ہلائے مسکرائی۔ مجھے کسی کام کے معاملے میں بہت تکلیف دہ غصہ آ رہا ہے، کیا اس کی شدت کم کرنے کے لیے کچھ کر سکتے ہو باسل؟ اس لڑکی سے بول پانا دوبر تھا۔ اس کی سانسیں اٹک رہی تھی، اس کی آنکھیں زرد تھیں، بھورا پن تاریکی میں بدلا تھا۔ باسل نے اس کی سانسوں پر بنا وارننگ سر ذرا سا جھکاتے تسلط جماتے رات سے بڑھ کر اس لڑکی میں خود کی خواہش کو تحلیل کیا، تب تک جب تک وہ ٹھیک سے اس کی سانس کے ساتھ سانس نہ لے پائی۔ اس نے اجر کے منجمد وجود کو محسوس کیے، ہونٹوں میں اور اپنے اور اجر کے بیچ فاصلہ سمیٹا تو اجر نے گہرا سانس لیتے باسل کے چہرے اور قربت کے غلبے سے رنگ بدلتی آنکھوں کو دیکھا۔ ناؤ یو فیل بیٹر؟ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے بہت پریشان تھا، جبکہ اجر نے خود کو آج آخری بار یقین دلایا کہ باسل آتشم نہیں ہے، وہ بس اجر کا بے سکون ہے۔ یس مچ بیٹر، تھینک یو۔ وہ مرجھائی سی ذرا سا پیروں پر اٹھی اور باسل کی گال چومی، مسکرا کر پیچھے ہوئی تو باسل کو اس کی مسکراہٹ بناوٹی سی لگی۔ اب جاؤ، وہ کہہ کر وہاں سے واپس اپنے کام کو دیکھنے لپکی، جبکہ باسل نے گہرا سانس بھرا اور کمرے سے نکل گیا۔ لیکن اجر کو دیکھ کر لگ رہا تھا وہ اس آتشم کو بے نقاب کرنے کو اب کچھ بڑا سوچ رہی تھی۔ ہیرا باسل کا انتظار کرتی پورش میں ٹہل رہی تھی جب بارس نے اپنی بائک ٹھیک اس کی ٹانگوں کے پاس روکی۔ اگر وہ بروقت سائیڈ نہ ہوتی تو اسے لگ جاتی۔ کیا مارنے کا ارادہ ہے مجھے؟ وہ منہ بسوڑ کر بارس کو دیکھتی بولی، جو اس وقت لوز ڈینم اور کسی میوزیکل بینڈ کی لوز سی شرٹ پہنے سر پر کیپ رکھے ہوئے کول لگ رہا تھا۔ اس کا ہیلمٹ بھی وہیں لٹکا تھا۔ نہیں تمہیں پراؤڈ فیل کروانے کا، آج میری ریس ہے اور پرائز ہے 50,000۔ وہ رات کی بنسبت اچھے موڈ اور حوصلے میں تھا۔ اللیگل ریس تو نہیں؟ وہ آئیبرو چکائے گھری۔ نہیں اللیگل، بس ہمارے فضول کے جھگڑے ہیں۔ میرا دل پھول دیکھ کر خوش نہیں ہوا، اور اس کارڈ پر جو لکھا تھا وہ اس کی صبح اپنی طرف سے حسین کر چکا تھا، پر یہ ہیرا کو بہت کم لگا۔ اگر پھول کی جگہ میرے پہلو میں تم ہوتے اور وہ لکھے 3 لفظ خود کہتے تب موڈ پر فرق بھی پڑتا۔ تمہاری یہ کاوش ناکام ہوئی۔ وہ بلا کی مغرور بنی بارس کو اس کی خطا گنوا گئی، پر وہ بھی بالکل لڑنے کے موڈ میں نہ تھا تو مسکرا دیا۔ رخصتی کے بعد مجھے ایسے حق ملیں گے، اس سے پہلے میں اپنی ہر حد جانتا ہوں۔ ہے تم چلو گی شام میں؟ وہ اس کا موڈ بہتر کرنے کی کوشش میں تھا۔ ہیرا نے باسل بھائی کو آتے دیکھا تو کچھ خاص متاثر نہ ہوتی بارس کی آفر کو ہوا میں اڑا گئی۔ اگر فری ہوئی تو ضرور۔ وہ بے نیازی سے کہہ کر باسل بھائی کی طرف متوجہ ہوئی، جو دونوں جنگلیوں کو ساتھ دیکھ کر مسکرائے بنا نہ رہ سکا کہ یہ کہاں صبح صبح ساتھ نظر آ گئے۔ تم دو کا موڈ ٹھیک ہوا؟ باسل نے باری باری دونوں کے تاثرات ٹٹولے۔ ہیرا تو کندھے اچکا کر گیٹ کی طرف بڑھ گئی، البتہ بارس نے کچھ خاص تسلی بخش تاثر نہ دیا۔ میں نے اس کے لیے فلاور رکھا ود آئی لو یو نوٹ، لیکن اس نے اسے رد کیا۔ اس کا موڈ میرا کوئی عمل نہیں سنوار سکتا بھائی۔ بارس کا چہرہ مانو اتر سا گیا۔ نا امیدی گناہ ہے چھوٹے، چلو تمہاری بیوی کا موڈ اچھا کر کے لاتا ہوں، دعائیں دینا مت بھولنا۔ باسل کو فکر تھی کہ ہیرا اکیلے ہی نہ نکل پڑے، تبھی وہ بارس کو امید تھماتا خود بھی گیٹ کی طرف دوڑا، جبکہ بارس کی فی الحال سنوائی مشکل تھی۔ لیکن ہیرا کی فرمائش سنے اس کا دل حفیظ سا تیز دھڑکا تھا کہ وہ کیسے بنا خوف اسے اپنے پہلو میں چاہنے کا کہہ رہی تھی۔ ہیرا اور باسل اسی جاگنگ پارک آئے جہاں مائل اور رحمان بھی آئے تھے، مگر ان کا ایریا فی الحال ان سے الگ تھا۔ آپ کو میرے لیے ہفتے میں 1 دن نکالنا چاہیے ایسے۔ وہ دونوں مدھم سپیڈ سے نرم سی دھوپ میں دوڑ رہے تھے۔ جب وہ ہانپتی سانس سنبھالے ہی بولی، ہلکا ہلکا پسینہ دونوں کے سرخ و سفید چہرے کو ڈھانپ چکا تھا کیونکہ دھوپ میں حفیظ سی گرمائش تھی۔ میں نکالوں گا ضرور، کل جو کچھ ہوا اس سے تم بالکل نہیں ڈری۔
ना घबराई, मैंने अपनी गुड़िया को इतना बहादुर उम्मीद नहीं किया था। वो लोग पूरे पार्क का बड़ा चक्कर शुरू कर चुके थे जो लगभग 2 किलोमीटर तक का था। वो भाई की तारीफ पर उदास आंखों से मुस्कुराई और सरसरी सा सिर बासिल की तरफ घुमाया। बेतवज्जही का शिकार बच्चे सबसे पहले बहादुरी सीखते हैं भाई। वो भले ये बात मुस्कुराकर बोली, पर लम्हा भर इस जुमले के दर्द पर बासिल के दौड़ते पैरों की रफ्तार भी सिमटी। लेकिन वो भाई की कैफियत समझ गई, तभी अपनी स्पीड भी कम कर गई। मैंने, ममा ने या ओरहान ने तो तुम्हें कभी इग्नोर नहीं किया। उसके हमकदम होता मान से देखते बोला। आपने और ममा ने मुझे और ओरहान भाई को जबरदस्ती की तवज्जो दी, क्योंकि बाबा को मुझे और उन्हें इग्नोर करना आप माँ बेटे ने कवर करना चाहा। लेकिन ऐसी चीजें कवर नहीं होती, और मैंने जिस बार इसको चाहा वो भी आम लोगों सा है। वो 5 दिन मुझे इग्नोर करता रहा, हालांकि वो हर जगह ऑनलाइन था भाई, अपने ऑनलाइन वर्क भी कर रहा था, योनी भी जा रहा था। सिर्फ उसके मामूली जिंदगी से हिरा हटी। उसे पता था मैं रमला को लेकर चिढ़ती हूँ, तो एहतियात करता। अगर मजबूरी उन्हें छोड़ने जाना पड़ा तो मुझे बताता। मैं उसकी वाइफ हूँ। आप जिस तरह अजर के पैरों तले हाथ रखते हैं, उसके कहे बिना उसको समझते हैं, उसकी हर हरकत इग्नोर करके भी उससे हर तरह प्यार जताते हैं, पारस से ऐसा नहीं हो सका मेरे लिए। मैंने जरा सा नखरा क्या दिखाया, उसने उल्टा मुझे नखरे दिखाने शुरू कर दिए। वो दौड़ती दौड़ती तब रुकी जब बासिल ने उसकी बाजू पकड़े बीच ग्राउंड में रोका। क्या उसकी बहन अपने शोहर में उस जैसी खूबियां और सब्र तलाश कर रही थी कि तुम बहुत खतरनाक था। तुम चाहती हो बारिश तुमसे वैसा प्यार करे जैसा मैं अजर से करता हूँ। वो सख्त आजरदा और परेशान हुए हीरा को अपने पास खड़ा करवाए पूछते बोला। हीरा ने रोहान से होते सर हिलाया। ये मामला बेहद पेचीदा होगा, बासिल ने उम्मीद ना की थी। तुम अजर की तरह जालिम नहीं हो मेरी जान, न बारिश मेरी तरह सब्र और तहम्मुल का पैकर। हम दो का रिश्ता बहुत अजीब है, यकीन करो। तुम मेरी अजर को लेकर मोहब्बत को आइडियलाइज मत करो। जो बज़ाहिर रोशन दिखाई देता है वो अंदर से अक्सर बहुत तारीक होता है। तुम्हें बारिश की सूरत बहुत अच्छा साथी मिला है हीरा, यकीन करो। वो हीरा के लिए पहली बार हकीकत में दहल गया था कि वो क्या सोच रही है, लेकिन हीरा जैसे कुछ सुनने को तैयार ही न थी। बस आप जिस तरह अजर के लिए रोए, मैं चाहती हूँ बारिश भी मेरे लिए रोए। वो अजीब जिद्दी बनी, सर झटक कर बोली कि बासिल उसकी जिद पर साकिन रह गया। वो क्या क्या सोच रही थी खुदा की पनाह। एक तुंद और बेरहम सी लहर बासिल के पूरे वजूद को अपने लपेट में ले गई। तो रोया है ना वो कल मेरे और अजर के सामने आकर अपनी तकलीफ कहते। बहुत हर्ट था। पहले तो हम दो भी परेशान हो गए कि इससे क्या हुआ। आंखें सुर्ख हो रही थी और मोटी मोटी अलग। अगर उसे रुलाना ही तुम्हारी जिद का खात्मा है तो अब खुश हो। बासिल के ये बताने पर वो दुखी तो हुई, लेकिन उसकी जिद जैसे वैसी ही थी। वो अपनी कैफियत समझा ना पा रही थी। भाई अब क्यों नहीं समझ रहे? ऐसे वाला रोना नहीं चाहिए मुझे बारिश का। वो वाला चाहिए जैसे आप रोए अजर के लिए। मुझे इस लम्हे से अजर बुरी भी लगी और इससे हसद भी होने लगा। वो इतनी बुरी है फिर भी आप उसे पागलों की तरह चाहते हैं, क्यों? वो बोलते बोलते इतनी जज्बाती हुई कि उसकी भूरी आंखों में मोटे मोटे आंसू चले आए। बासिल के लिए हीरा के ये ख्यालात बहुत डरावने थे। उसके वहमो गुमान में भी ना था कि उसका टूट कर अजर को चाहना ऐसे मसाइल भी जन्म दे सकता है। यहाँ मेरे पास बैठो, मैं तुम्हें अपनी बेकार सी मोहब्बत के बारे समझाता हूँ। तुम दोबारा ऐसी मोहब्बत को आइडियलाइज नहीं करोगी। और अजर शायद इस दुनिया की सबसे बदकिस्मत लड़की है कि वो बासिल माहिल की मोहब्बत बनी। हीरा वो उसका हाथ पकड़कर ये सब बोलता वो अजर को शदीद तकलीफ से दो चार कर गया। वो इसे सिटिंग एरिया की तरफ लेकर बढ़ रहा था, बहुत ही रंजीदा, बेहाल और तड़पा हुआ। ऐसा मत कहें, आपकी मोहब्बत बेकार कैसे हो सकती है? वो तो लकी तरीन लड़की है जिससे आपने मोहब्बत की है। खुद को ऐसा गंदा क्यों बोल रहे हैं? वो आंसू आंसू होती आंखों और टूटते लहजे में बासिल को इन बेंचेस के पास आए डांट गई। पर अब बासिल की आंखें भी जैसे अंगारा हुई। हीरा को इस सब में मुब्तला होने से रोकने का बासिल के पास यही हल था कि वो उसे सजर सियाल की बदकिस्मती बताए, जिसे उसकी बहन सिर्फ इसलिए हसद कर रही है कि वो मोहब्बत के मामले में बुरी होकर भी बहुत खुशकिस्मत है। नहीं हीरा, वो खुशकिस्मती नहीं जो तुमने अजर के पास देखी।
خوش قسمتی وہ ہے جو اللہ نے میرے اس چھوٹے سے بچے کو دی۔ تم نے بارش کو چاہا اور کائنات کے ہر ذرے نے تم دو کو ملا دیا۔ یہ ہے خوش قسمتی۔ لیکن اجر کی خوش قسمتی جو در حقیقت اس کی بدقسمتی ہے وہ میں بتاتا ہوں تمہیں آج۔ یہاں بیٹھو۔ وہ اس کی روتی اداس آنکھوں کو دیکھنے کے بعد اسے پکڑ کے بٹھائے، خود بھی گہرا سانس بھرے ساتھ بیٹھا۔ وہ تڑپتی نگاہوں سے باسل کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ یہ سب بتانے کے لیے باسل ماہیل کو بہت ساری ہمت جمع کرنی پڑی۔ بچپن سے پسند تھی وہ مجھے، میں نے اسے چاہا اور دونوں فیملیز نے وہ چھوٹی سی لڑکی مجھے میرے نکاح میں شامل کرے تھما دی۔ اسے بھی میں اچھا لگتا تھا، لیکن وہ تب محبت یا پیار جیسے کسی جذبے کو سمجھنے کے لیے بہت چھوٹی تھی۔ یہاں تک سب خوش قسمتی تھا، لیکن پھر قسمت نے پلٹا کھایا۔ عمار سیال کے گناہ بہت بڑے تھے اور میں واقف تھا۔ اگر وہ نہ مرتا تو مجھے مار دیتا اور شاید اجر بھی مجھ سے چھین لیتا۔ اس روز میں نے عمار کو جان بوجھ کر دھکا دیا تھا، کیونکہ وہ ہم دو خاندانوں کے وقار پر ایک داغ تھا۔ اس روز وہ سب سچ تھا جو اجر سیال نے دیکھا۔ اس روز اس کی مجھ سے نفرت کا آغاز جائز تھا، اور یہی اس لڑکی کی بدقسمتی ہے کہ اب اسے مجھ سے محبت ہو گئی، اپنے بھائی کے قاتل سے۔ ہاں، وہ دنیا کی بدقسمت ترین لڑکی ہے۔ یہ سب مختصر سمیٹ کر وہ سرخ آنکھوں سے جب گردن پھیرے ہیرا کو دیکھ رہا تھا تو اس کی آنکھیں بھی آنسوؤں سے پھٹنے کو تھیں۔ اس سے میں نے عمار کو چھینا تو مجھے اس لڑکی کو زندہ رکھنے کے لیے اسے اس لیول کی محبت اور توجہ دینی پڑی جو اسے عمار دیتا تھا۔ میں نے اجر سے اس کا سب سے بڑا سہارا چھینا تو میرے دامن میں اس کے لیے بس وہ سب رہ گیا جو تم آئیڈیلائز کر رہی ہو، پاگلوں کی طرح چاہنا، کیونکہ اس کی فیملی میں اور ایسا کوئی نہ تھا جو اجر سے ویسے پیار کرتا جیسے عمار کرتا تھا۔ میں نے جو کچھ عمار کے ساتھ کیا تم سمجھو فرض تھا میرا، لیکن میں نے اجر سے اتنی محبت اس لیے کی، یا شاید اللہ نے میرے دل کو اجر کے لیے پاگل اس لیے کیا کیونکہ وہ لڑکی زندہ رہنے کی مستحق تھی۔ میں اپنی محبت کو مرنے کیسے دیتا؟ تبھی ہر حد پار کرتا گیا، اس کی دی ہر سزا سہی کیونکہ میں گناہ گار تھا، اور اب اسے بتایا گیا ہے کہ میں بے قصور ہوں، اور اب وہ میرے لیے محبت کی دیوی بن گئی ہے۔ مجھ سے جائز نفرت کے بیچ اس نے جانے کس کس کی نفرت سہی، اب تک سہ رہی ہے، لیکن اب اسے صرف میں یاد ہوں۔ بتاؤ، میں ایسی لڑکی سے جو میری ہی وجہ سے اپنا سب کچھ کھو بیٹھی پاگلوں کی طرح پیار نہ کروں تو کیا کروں؟ سب کی نفرت اور سرد نظریں، سب کا اسے اگنور کرنا، وہ تو چپ چاپ جھیل رہی ہے، لیکن میں نہیں جھیل پا رہا، خاص کر تمہاری اجر کے لیے ساری ناراضگی۔ باسل کی آواز اختتام تک ٹوٹ گئی۔ ہیرا نے روتے ہوئے باسل کے سینے لگ جاتے ہچکی سی بھری۔ باسل نے اس کا سر چومتے پش سہلائی، مگر وہ کچھ دیر یوں ہی ساتھ لگ کر بیٹھی روتی رہی۔ جب دل ہلکا ہوا تب وہ روتی آنکھیں اٹھا کر بھائی کو دیکھنے لگی۔ کیا عمار بھائی بہت گندے تھے بھائی کہ آپ کو انہیں مارنا پڑا؟ آپ کسی بے گناہ کی جان نہیں لے سکتے ہیں نا؟ ہیرا کی آواز ہچکیوں میں بدلتی رہی۔ ہاں، بہت برا تھا وہ۔ تم سوچو جب اجر کو یہ سب پتا چلے گا وہ محبت بھرے دل سے مجھ سے پھر نفرت کیسے کر پائے گی، اور اگر کر بیٹھی تو وہ نفرت میرے مرنے پر بھی کم نہیں ہوگی۔ تم ہم دو کی زندگی کو آئیڈیلائز کر رہی تھی ہیرا۔ دیکھو، ہم دو کی زندگی کا کوئی فیوچر ہی نہیں ہے۔ مجھے پتا ہے ہمارا چند دن کا ساتھ ہے، اور میں وہ ساتھ بہت خوبصورت چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں جس نے اس سے میرے لیے نفرت کی وہ سب اس سے پیار کرنے لگے۔ بس یہی ہے جو میں اسے لوٹا سکتا ہوں۔ اپنی جانب سے یہ بس ایک قطرہ تلافی ہوگی۔ تم میری رازدان ہو ہیرا، اور میں چاہتا ہوں تم سب سے پہلے اس سے اپنی یہ نفرت، یہ حسد اور ناراضگی ختم کرو۔ آج پہلی بار باسل اس سے کچھ مانگ رہا تھا، ورنہ ہمیشہ ہیرا کی ہر خواہش اس نے پوری کی۔ ہاں، یہ سچ تھا، باسل نے اور ایمن نے ہیرا اور ارحان سے ماہی انجم کی محبت والی کمی اپنی محبت کی شدت سے پوری کی تھی، لیکن یہ غلط تو نہ تھا۔ یہ تو محبت اور احساس کی انتہا تھی۔ میں اجر سے نفرت نہیں کرتی، میں اس سے ناراض بھی نہیں رہوں گی، اور اب کبھی حسد بھی نہیں کروں گی، لیکن آپ دو کو الگ کرنا نہیں چاہتی بھائی، اور یہ سب جاننے کے بعد آپ کا اور اجر کا چھوٹا ساتھ مجھے بہت تکلیف دے گا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ اسے یہ سچ کبھی نہ پتا چلے بھائی؟ وہ آس و منت سے بولی۔ آواز میں خراشیں تھیں، جبکہ باسل آزردہ سا مسکرایا، کیونکہ ایسا ممکن نہ تھا۔ تم دعا کرنا میرے لیے، میں تو اسے کبھی نہیں چھوڑ سکتا، لیکن کبھی وہ چھوڑنے لگے گی تو اسے اس کی اجازت دیتے لمحہ نہ لگاؤں گا، کیونکہ سچ میں اس سے پاگلوں کی طرح ہی محبت کرتا ہوں۔
بہنوں کی دعائیں بہت جلدی قبول ہوتی ہیں۔ یہ سب تمہیں اس لیے بتایا ہے کہ مجھے تمہاری دعاؤں کی بہت ضرورت ہے۔ تم شکر کرنا سیکھو کہ اللہ نے تمہارے نصیب میں بارس کو لکھا، اور تم دو کے بیچ سے کوئی تکلیف نہیں ہے، نہ کبھی آئے گی۔ باسل نے اس سے اپنے درد کی نجات کا بھی کہا اور شکر گزاری بھی سکھائی۔ ہیرا نے اپنے ہاتھ کو بڑھا کر باسل کی آنکھ سے نکلتا آنسو پونچھا۔ میں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں۔ اول تو وہ لمحہ کبھی نہ آئے بھائی کہ آپ اور اجر الگ ہو، پر کبھی آ گیا تو آپ کو آسانیاں ملیں۔ یہ سب بہت ہرٹنگ ہے بھائی۔ سوری، میں نے اس سے بہت بدتمیزی کی تھی۔ ٹرپ پر جانے سے پہلے اسے بہت باتیں سنائی۔ میں اتنی زیادہ نیگیٹو ہو گئی کہ تصویر کا بس ایک رخ ہی آنکھوں کے آگے رکھا۔ بھائی مجھے معاف کر دیں۔ وہ شدید پشیمان تھی، جبکہ باسل نے اسے خود سے لگایا۔ تمہیں شرمندہ ہونے یا اس سے سوری کرنے کی ضرورت نہیں۔ اپنا رویہ ٹھیک کر لو، یہی اس کے لیے کافی ہے۔ وہ بہت رحم دل ہے، اور تمہیں بارس کبھی بھی اگنور کرے سیدھی میرے پاس آنا۔ ہم مل کر اسے مزہ چکھائیں گے۔ پرومس می؟ وہ اس وقت شدید ڈپریس تھی، پھر بھی باسل کے آخری سوال پر مسکرا کر اس کے ہاتھ میں ہاتھ رکھا۔ وہ مسکرائی تو باسل نے اس کا پیار سے سر چوما اور خود بھی اداس سا مسکرا دیا، لیکن ہیرا کے دل میں بہت درد تھا۔ باسل نے بہت سے سچ بتائے تھے، لیکن اس نے عمار کو مارنے کا پلان کیا یہ نہ بتایا۔ وہ پلان کامیاب ہوا یا ناکام یہ تو وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ اسے تو ایک قاصد اس کی سانسوں کی خبر دیتا تھا۔ کچھ فیصلے ہم اپنوں کے بچاؤ کے لیے کرتے ہیں، اور کچھ اللہ طے کرتا ہے کہ اصل بچاؤ کچھ اور ہوتے ہیں۔ وہ دو وہاں بہت دیر بیٹھے رہے، جبکہ دوسری طرف میرال جب صبح اٹھی تھی ارحان اسے کاؤچ پر منتقل کیے جا چکا تھا۔ میرال نے فریش ہو کر فجر پڑی، پھر وہ ارحان کو کالز کرتی رہی، مگر اس کا فون بند تھا۔ اب تو مصطفیٰ بھی جاگ گیا تھا۔ میرال نے اسے ریڈی کر کے باہر ایمن آنٹی کے پاس بھیجا، اور خود فون لیے وہ لان میں چلی آئی۔ پرپل کلر کے گاڑے جوڑے میں آج بھی اس کا رنگ دہکا تھا، پر آنکھوں میں ارحان کی نرمیوں، شدتوں اور جنون کا صدمہ نہیں، اسے اس کے اچانک غائب ہونے کی تکلیف تھی۔ وہ اسے ہی کالز کر رہی تھی۔ جب گیٹ کھلنے اور ارحان کی گاڑی پورش میں داخل ہونے پر میرال کا سانس کچھ بحال ہوا۔ وہ تیزی سے ارحان کی طرف بڑھی، جو گاڑی کا ڈور کھولے باہر نکلا تھا، ٹراؤزر شرٹ کے عام خلیے میں، اور تبھی میرال زیادہ پریشان تھی کہ وہ ایسے تو کہیں نہیں جاتا۔ ارحان کہاں چلے گئے تھے آپ صبح صبح؟ وہ اس تک پہنچے، اپنا بے ترتیب سانس سنبھالے شدید پریشانی سے بولی تو ارحان نے مسکرا کر وہیں کھڑے کھڑے اپنی جیب سے ایک چھوٹا سا جیولری باکس نکالا۔ میرال کی آنکھوں میں پریشانی کے ساتھ اب حیرت بھی اتری۔ میں آپ کی سونی سونی گردن کے لیے چھوٹا سا گفٹ لینے گیا تھا، سی۔ وہ کیس محبت سے میرال کی طرف بڑھایا تو میرال کا اوپر نیچے ہوتا دل ذرا بحال ہوا، لیکن در حقیقت ارحان جو کر کے آیا تھا وہ دل دہلانے والا تھا۔ اس کے دائیں مضبوط ہاتھ کی لکیروں میں سرخی تھی، جیسے خون دھسا ہو اور دھونے کے باوجود لکیروں کے بیچ بس گیا ہو۔ اف میں ڈر گئی تھی کہ آپ پھر چھوڑ گئے۔ میرال نے بلائے ہوئے انداز میں ہی وہ باکس کھولا تو اس میں ہارٹ شیپ ڈائمنڈ سٹرز پینڈنٹ اور گولڈ چین تھی، جسے دیکھتے وہ بے حد خوشی سے مسکرائی۔ میں آپ کو چھوڑ کر دوسری سانس بھی نہ لوں، پسند آیا؟ اس کے ہچے کا گھمبیرتا سے جواب دیتے ارحان نے اس کی خوشی بھی آنکھوں میں کھوجی، جس پر میرال کا دل مسرت اور جذبات سے بھرا۔ بہت خوبصورت ہے یہ، تھینک یو سو مچ۔ اور شدت جذبات سے بولی تو ارحان نے اس کا دوسرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر چوما۔ آپ کی قربت سے تو ہر چیز کم ہی خوبصورت ہے۔ بائی دا وے، رات کیسی گزری آپ کی؟ وہ لان کی طرف بڑے میرال اس چین کو باکس سے نکال رہی تھی جب ارحان نے اس کی کان کی طرف جھکتے بے خودی سے پوچھا۔ رات تو میں بہت پیارے ارحان سے ملی۔ وہ شرمائی ہی باکس وہیں ٹیبل پر رکھے وہ چین ہاتھ میں لیے اشتیاق سے اسے پہنانے کا کہے ارحان کے سامنے پلٹ کر کھڑی ہوئی اور اپنے بال بھی سمیٹ کر ایک طرف کیے۔ ارحان نے اس کی حسین گردن پر ایک بھی نشان نہ دیکھتے اس لڑکی کی میک اپ سکلز کو من ہی من میں سراہتے بہت ہی احتیاط سے وہ نازک چین اس محملی گردن میں سجاتے، اپنے گرم ہونٹوں کا لمس بھی جھک کر پچھلی گردن کی جلد پر عنایت کیا، جس پر وہ کام سی جاتی فوراً ارحان کے روبرو ہوئے گھوری۔ ہم لان میں ہیں ارحان، آئے اندر چلتے ہیں۔
उसे घूरती जानलेवा लगती थी। मेराल ने उसका हाथ मजबूती से थामा, मगर इससे पहले घर की तरफ बढ़ती वो उसका हाथ देखे रुकी। हाथ की हथेली जरूरत से ज्यादा लाल महसूस हो रही थी और लकीरें भी आम से ज्यादा गुलाबी हो रही थी। और हान भी अपने हाथ पर मिराल की तवज्जो बांह से खींचने लगा, पर मिराल ने वापस मजबूती से थामा। शाह, आपके हाथ को क्या हुआ? इतना लाल क्यों हो रहा है? उल्टा करें, यहाँ भी खरोचे हैं। और हान, मुझे बताएं इस हाथ से क्या करके आए हैं? वो मशकूक नजरों से उरहान को देखते बोली, जिसने हाथ बिलाहर छुड़वा लिया। मेरी जान, जिम गया था, वहां कुछ नई एक्सरसाइज मशीनरी ट्राई की है, उसी से हाथ सुर्ख हो रहा है। और हान ने बहाना बनाने की कोशिश की, पर वो न जाने क्यों यकीन ना कर सकी। क्या ज़रूरत है इतने परफेक्ट फिगर के बावजूद मज़ीद पंगे लेने की? इतने मसल्स बनाकर आपने मारपीट भी जब नहीं करनी तो फ़ायदा क्या है इनका? उल्टा आपकी क्लिनिक पर आते पेशेंट आपसे इलाज कम, आपसे इंस्पायर ज़्यादा होने लगेंगे। मैं किस किस से बचाऊंगी आपको? वो इस वक्त बस डांटने के मूड में थी, जबकि उरहान जानता था इसे कैसे दुनिया जहां की खोश बुलानी है। मेरे ये मसल्स रात काम नहीं आए क्या? वो सरासर शरारत में उतरा, तभी बेचारी डांट ना भूले कान की लो तक सुर्ख हुई। उफ, बहुत बुरे हैं आप। अपने अंग अंग में उठते दर्द याद आने पर वो उल्टा लाड से शिकवा करती वहां से भाग गई। और हान मुस्कुराया, लेकिन उसकी मुस्कुराहट वक्ती थी। और हान ने अपना हाथ उठाया, उसकी आंखों के सामने किसी को घसीटने, मारने, लहू लुहान करने का पुरसरूर मंजर लहराया। अब वो उस्मान था या कोई और, ये तो अभी कहना बहुत मुश्किल था। टंटना, हफ्ते की लास्ट एपिसोड कैसी लगी? धमाका हुआ है आज के एपिसोड में, तो यकीनन आप लोगों ने बहुत कुछ तुक्के शुक्के लगा लिए होंगे। तो भाई लगाओ तुक्के। तो कैसी लगी आपको एपिसोड ज़रूर बताइएगा। अगला जो हफ्ता है वो बहुत ही स्पेशल और धमाकेदार होने वाला है। उसमें बहुत सारे राज भी खुलने वाले हैं। मतलब बहुत बहुत कुछ होगा नेक्स्ट वीक में। तो मिलते हैं हम मंडे को। आज की एपिसोड कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। लंबा और प्यारा सा तबसरा देना तो मस्ट है भई, आज इतनी प्यारी शोनी मुनी से एपिसोड दी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।